شاہ یہودہ یوسیہ کے عہد حکومت کے 13 برس تقریباً 626 قبل مسیح میں حضرت یرمیہ نبی مبعوث ہوئے۔ 586 قبل مسیح تک عرصہ 40 سال ان کی نبوت رہی۔ ان 40 سالوں میں یرمیہ نبی نے یہودہ کے 5 آخری بادشاہوں یوسیہ، یہوآخذ، یہوکیم، یہوآکین اور زدکیہ کا زمانہ پایا۔ جس زمانے میں یہودہ میں وہ نبوت کے فرائض منصبی کی ادائیگی میں مصروف تھے، یہودہ کی سرحدوں کے پار شخصیات اور واقعات تاریخ کی تشکیل نو میں مصروف تھی۔ یہ قدیم مشرق قریب کی تاریخ کا نازک ترین دور تھا جس نے یہودہ کی تاریخ کو سب سے زیادہ متاثر کیا۔ یرمیہ ممکنہ طور پر 650 قبل مسیح کے بعد پیدا ہوئے۔ وہ ہلکیہ کا بیٹا تھا جو اناتوت گاؤں میں بنیامین کی سرزمین سے ایک کاہن تھا۔ وہ ایک عبرانی نبی، مصلح اور بائبل کی ایک کتاب کا مصنف تھا جو اسی کے نام سے موسوم ہے۔ یہ کتاب نوحوں پر مشتمل ہے جس کی بنا پر علماء ان کا روتے ہوئے نبی کے طور پر حوالہ دیتے ہیں۔ یہ شاید ان کے انفرادی اور اجتماعی نوحے ہیں جو بابل کی اسیری کے دوران مختلف اوقات میں لکھے گئے ہوں گے۔ یرمیہ یا ارمیہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے لاوی کے خاندان میں سے تھے۔ اسلام میں ارمیہ بن ہلکیہ کو بعض نبی اور بعض غیر نبی خیال کرتے ہیں۔ قرآن میں اشارتاً کئی جگہ ان کا ذکر آیا ہے، جیسے تفسیر مظہری کے مطابق عمران کی اولاد میں سے ارمیہ بن حلفیہ کو نبی بنا کر مبعوث فرمایا۔ ابن اسحاق کے مطابق یہی خضر تھے جن کا نام ارمیہ تھا، اور خضر لقب کیونکہ آپ ایک بار خشک گھاس پر بیٹھے تھے اور جب اٹھے تو وہ سرسبز ہو کر لہلہانے لگی تھی۔ اللہ نے یرمیہ کو بادشاہ کی ہدایت اور سیدھے راستے پر چلانے کے لیے معمور فرمایا۔ 100 سال بعد دوبارہ اٹھنے والا واقعہ جو سورہ بقرہ کی آیت 69 میں ہے کہ تحت ابن کثیر لکھتے ہیں کہ یہ گزرنے والے آیت میں مذکور عزیر علیہ السلام یہی ارمیہ بن حلفیہ تھے۔ اسی آیت کے ضمن میں وہب بن منبع کی روایت ہے کہ جنت میں کتا اور گدا داخل نہیں ہوں گے سوائے اصحاب کاف کے کتے اور ارمیہ بن حلفیہ کے گدے کے۔ یہ ارمیہ ہیں جنہیں 100 سال تک موت دی گئی اور پھر دوبارہ زندہ کیا گیا۔ امام ابن اساکر زحاق کے سلسلے سے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ سورہ بقرہ میں ذکر لفظ آیت وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ سے مراد ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو تورات کٹھی ایک ہی مرتبہ مفصل اور محکم عطا فرمائی۔ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، پھر موسیٰ علیہ السلام کے بعد یکے بعد دیگر یہ رسول بھیجے، اشمویل بن بابل، مشتانیل، شایہ بن امسیہ، حزاقیل اور ارمیہ بن ہلکیہ۔ ان کے زمانے میں آشوری سلطنت زوال پذیر ہو چکی تھی اور اب بابل اور مصر مشرق میں بالا دستی قائم کرنے کے لیے باہم دست با گریباں تھے۔ اسی اہم دور میں حضرت یرمیہ کو نبوت ملی اور ان کی زندگی کے بارے میں دیگر انبیاء بنی اسرائیل کی بنسبت ٹھوس دستاویزی ثبوت میسر ہیں۔ یہودہ اس وقت کی 2 عالمی طاقتوں بابل اور مصر کے درمیان فاصل ریاست کی حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ اس عالمی سیاسی اور یہودہ کی اندرونی دینی کشمکش کی فضا میں یرمیہ نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا۔ یوسیہ نے اپنے عہد کے 18 برس یعنی 621 قبل مسیح میں سلطنت یہودہ میں مذہبی اصلاحات کا آغاز کیا۔ اصلاح کی اسی تحریک کے دوران خلقیہ کو شریعت موسیٰ کے کتاب کا نسخہ ملنے سے جوش و خروش پیدا ہو گیا، مگر یوسیہ کی موت سے یہ کام ٹھنڈا پڑ گیا۔ انہی دنوں مصر پر فرعون نیکو دوم کی حکومت تھی۔ اس سے یوسیہ نے بھی ایک ناکام مارکا لڑا تھا۔ نیکو نے یہودہ کے معاملات میں دخل اندازی جاری رکھی۔ یہوآخذ یوسیہ کا جانشین بنا تھا، لیکن تیسرے ہی مہینے نیکو نے اسے برطرف کر کے اس کے بھائی یہوکیم کو تخت پر بٹھا دیا۔ یرمیہ کو اس ناحق برطرفی کا بڑا دکھ ہوا۔ اشوری سلطنت جو 2 صدیوں سے غالب تھی زوال پذیر ہوئی۔ اس کے دارالحکومت نینوا پر 612 قبل مسیح میں قبضہ کر لیا گیا۔ نئی عالمی طاقت بابل تھی جس پر کلڈین خاندان کی حکومت تھی، جس کا سب سے مشہور بادشاہ نبوکدنضر تھا۔
یحییٰقیم کے عہد میں فرعون نیکو کو بابل کے حکمران نبوکدنضر نے شکست فاش دی، جس سے سیاست کی بساط پر بابل چھا گیا اور مشرق وسطیٰ میں سیاست کے ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ نبوکدنضر تمام مشرق وسطیٰ کی سیاست کا نگران بن گیا۔ یرمیا نے بدلتے ہوئے حالات دیکھ کر یہودا کی قیادت کو بابل کی سرپرستی قبول کرنے کا کہا۔ انہی دنوں نبوکدنضر نے اسقلون کا شہر زمین بوس کر دیا۔ یرمیا نے ہر خاص و عام کو آگاہ کیا کہ نبوکدنضر اسقلون کے بعد یہودا کا رخ کرے گا۔ یحییٰقیم اس کی پیشن گوئی سے نالا ہوا اور اس نے اسے زندہ میں ڈال دیا اور قتل کے لائق قرار دیا۔ اس کی نبوتوں کے تومار نظر آتش کر دیے گئے، لیکن ان حالات میں بھی حضرت یرمیا نے نبوت کے فرائض کی ادائیگی جاری رکھی۔ 598 قبل مسیح میں حضرت یرمیا کی پیشن گوئی پوری ہوئی اور نبوکدنضر نے یروشلم پر حملہ کر کے یحییٰقیم کو گرفتار کر کے بابل لے گیا۔ یوں یہودا کی چھوٹی سی اور نسبتاً اہمیت کی حامل ریاست، جو پہلے آشور کی جاگیر تھی اور آشوریہ کے زوال پذیر ہونے کے بعد بالآخر وہ نو بابلی سلطنت کا ایک صوبہ بن گیا۔ بابل کی کتاب یرمیا کے مطابق یرمیا نے پیشن گوئی کرنے کا آغاز 627 یا 26 قبل مسیح میں کیا تھا، بادشاہ یوسیا کے دور حکومت کے 13ویں سال۔ بتایا جاتا ہے کہ اس نے یہوہ یعنی خدا کی نبوت کی پکار پر احتجاج کرتے ہوئے جواب دیا کہ میں بولنا نہیں جانتا کیونکہ میں صرف ایک نوجوان ہوں، لیکن اسے یہوہ کی یقین دہانی حاصل ہوئی کہ وہ یرمیا کے کلام میں اپنے الفاظ ڈالے گا۔ لوگوں کے لیے یرمیا کے ابتدائی پیغامات ان کی جھوٹی عبادت اور سماجی ناانصافی کے لیے ان کی مذمت تھی اور توبہ کرنے پر زور دیا گیا۔ اس نے شمال کی طرف سے ایک دشمن کے آنے کا اعلان کیا، جس کی علامت ایک ابلتے ہوئے برتن کی طرف سے ہے، جس کا سامنا اس کے خوابوں میں سے ایک میں شمال کی طرف ہے، جو بڑی تباہی کا باعث بنے گا۔ اس دشمن کی شناخت جنوبی روس کے خانہ بدوش تھے، جو سیتھینز کہلاتے تھے اور 7ویں صدی میں مغربی ایشیا میں وارد ہوئے اور فلسطین پر حملہ کیا۔ کچھ اسکالرز نے شمالی دشمن کی شناخت میڈیس اشوریوں یا کلدین کے ساتھ کی۔ یحییٰقیم کے دور حکومت کے شروع میں یرمیا نے اپنا مشہور ہیکل کا واعظ دیا، جس کے دو ورژن ہیں، ایک یرمیا 15:7-1 میں اور دوسرا یرمیا 24:26-1 میں۔ انہوں نے لوگوں کی حفاظت کے لیے ہیکل سلیمانی پر انحصار کرنے کی مذمت کی اور ان سے حقیقی اخلاقی اصلاحات پر اثر انداز ہونے کا مطالبہ کیا۔ اس نے پیشن گوئی کی کہ خدا یروشلم کے ہیکل کو تباہ کر دے گا، جیسا کہ اس نے پہلے اسے تباہ کر دیا تھا اگر وہ اپنے موجودہ راستے پر چلتے رہے۔ یرمیا کو فوری طور پر گرفتار کر لیا گیا اور اس پر بڑے الزام میں مقدمہ چلایا گیا۔ وہ بری ہو گیا، لیکن ہیکل میں دوبارہ تبلیغ کرنے سے منع کر دیا گیا۔ 605 قبل مسیح میں جب بابلیوں نے فیصلہ کن طور پر مصریوں اور شوریوں کی بقیہ قوتوں کو شکست دی، یرمیا نے مصر کے خلاف ایک اوریکل پیش کیا۔ یہ ایک تومار یا نوحہ تھا، جس میں وہ تمام پیغامات شامل تھے جو اس نے اس وقت تک لکھوائے تھے۔ تومار کو باروک نے ہیکل میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد اسے بادشاہ یحییٰقیم کے سامنے پڑھا گیا، جس نے اسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے جلا دیا۔ یرمیا چھپ گیا اور ایک اور تومار لکھوایا، جس میں کافی اضافہ بھی شامل تھا۔ جب یحییٰقیم نے بابلیوں کو تقریباً 601 قبل مسیح میں خراج ادا کرنے سے روکا، تو یرمیا نے یہودیوں کو خبردار کرنا شروع کیا کہ وہ ان لوگوں کے ہاتھوں تباہ ہو جائیں گے جو پہلے ان کے دوست۔ بادشاہ کی بابل کے خلاف اس مزاحمت پر نبوکدنضر نے یروشلم کا محاصرہ کرنے کے لیے فوج بھیجی۔ بادشاہ یحییٰقیم محاصرہ شروع ہونے سے پہلے ہی مر گیا اور اس کا بیٹا یحییٰقیم اس کی جگہ بادشاہ بنا۔ اس نے 16 مارچ 597 قبل مسیح کو دارالحکومت کو بابلیوں کے حوالے کر دیا تھا، اور جسے اس کی بہت سی رعایا کے ساتھ اسیری میں بابل لے جایا گیا تھا۔ بابلیوں نے اب یہودا کے تخت پر ایک ایسے بادشاہ کو بٹھایا جو ان کے لیے پسندیدہ تھا۔ یہ تھا زدگیہ، جو یحییٰقیم کے مقابلے میں یرمیا کے مشورے کی پیروی کرنے کی طرف زیادہ مائل تھا، لیکن وہ ایک کمزور بادشاہ تھا اور جس کی کابینہ بابل نواز اور مصر نواز فریقوں کے درمیان بٹی ہوئی تھی۔ زدگیہ کے دور حکومت کے شروع میں یرمیا نے بابل کے جلا وطنوں کو ایک خط لکھا، جس میں انہیں مشورہ دیا گیا کہ وہ فوری طور پر اپنے وطن واپس آنے کی توقع نہ رکھیں، بلکہ اپنی جلاوطنی کی جگہ پر امن کے ساتھ آباد ہونے اور اپنے اغواکاروں کی فلاح و بہبود کے خواہاں رہیں۔
یرمیہ کی کتاب کے مطابق بادشاہ زدکیہ کے دور میں خداوند نے یرمیہ کو اس پیغام کے ساتھ جوا بنانے کی ہدایت کی کہ قوم بابل کے بادشاہ کے تابع ہوگی۔ جھوٹے نبی حننیہ نے یرمیہ کی گردن سے جوا اتار کر اسے توڑ دیا اور یہ پیشنگوئی کی کہ 2 سال کے اندر رب بابل کے بادشاہ کے جوئے کو توڑ دے گا، لیکن یرمیہ نے بدلے میں یہ پیشنگوئی کی، تم نے لکڑی کا جوا توڑ دیا ہے لیکن اس کے بجائے لوہے کا جوا اب پہنایا جائے گا۔ جب 594 قبل مسیح میں ارد گرد کی ریاستوں کے الچی یہودا آئے تاکہ بابل کے خلاف بغاوت میں یہودا کو اس الائنس میں شامل کر سکیں، تو یرمیہ نے ان کی گردنوں پر بابل کا جوا ڈالا اور گلی گلی یہ اعلان کیا کہ یہودا اور آس پاس کی ریاستیں بابل کے جوئے کے تابع ہو جائیں، کیونکہ یہ یہوا چاہتا تھا، اور انہیں بابل کے بادشاہ کے حوالے کر دیے۔ یہاں تک کہ یروشلم کے زوال کے وقت تک یرمیہ کا پیغام ایک ہی رہا، بابل کے جوئے کے تابع ہو جاؤ۔ زدکیہ سے یرمیہ کا اختلاف نبوکدنضر کے خلاف بغاوت کرنے کے سوال پر پیدا ہوا۔ زدکیہ کے عہد کے 8ویں سال بابلیوں نے یروشلم کا محاصرہ کر لیا۔ یرمیہ نے زدکیہ کو مشورہ دیا کہ اپنے آپ کو بابلیوں کے حوالے کر دو کیونکہ تقدیر ان کے ہاتھ میں ہے، مگر زدکیہ نہ مانا۔ بادشاہ نے مصر کے خلاف اتحاد کیا۔ اب دوسری بار نبوکدنضر نے یروشلم کی طرف ایک فوج بھیجی، جس پر اس نے اگست 587 یا 86 قبل مسیح میں قبضہ کر لیا۔ جب یروشلم کا محاصرہ ہونے کی اطلاعات پہنچی تو یرمیہ نے بنیامین کے قبیلے کی سرزمین پر جانے کے لیے یروشلم چھوڑنے کی تیاری شروع کی، تو اسے یروشلم چھوڑنے کے الزام میں گرفتار کر کے جیل میں ڈال لیا گیا۔ اس کے بعد اسے ایک لوارس حوض میں رکھا گیا جہاں وہ کیچڑ میں دھنس گیا۔ ایسا لگتا تھا کہ ارادہ یرمیہ کو بھوک سے مارنا تھا۔ ایتھوپیا کے ایک خواجہ سرا نے فوری کارروائی کی اور بادشاہ کی اجازت سے نبی کو بچایا اور اسے ایک کم قید والی جگہ پر رکھا۔ بادشاہ زدکیہ نے اسے 2 بار خفیہ ملاقات کے لیے جیل سے بلایا اور دونوں بار یرمیہ نے اسے یروشلم کو بابل کے حوالے کرنے کا مشورہ دیا، لیکن یروشلم 587 قبل مسیح میں بابلی فوج کے قبضے میں آنے تک یرمیہ قید میں ہی رہا۔ بابلیوں نے یرمیہ کو رہا کر دیا اور اس پر بڑی مہربانی کا مظاہرہ کیا، اسے بابل کے حکم کے مطابق اپنی رہائش کی جگہ کا انتخاب کرنے کی اجازت۔ اس کے مطابق یرمیہ بنیامین کے شہر مصفا میں جدلیہ کے ساتھ گیا، جسے یہودا کا نیا گورنر بنا دیا گیا۔ جدلیہ کے قتل ہونے کے بعد یرمیہ کو اس کی مرضی کے خلاف کچھ یہودی مصر لے گئے۔ مصر میں بھی وہ اپنے ساتھی جلا وطنوں کو ملامت کرتا رہا۔ یرمیہ کی موت غالباً 570 قبل مسیح میں ہوئی تھی۔ ایک روایت کے مطابق جو ماورائے بابل ماخذ میں محفوظ ہے، اسے مصر میں اس کے مشتعل ہم وطنوں نے سنگسار کر دیا۔ یرمیہ کی زندگی کا یہ خاکہ اسے ایک دلیر اور ثابت قدم نبی کے طور پر پیش کرتا ہے، جسے اکثر پیشنگوئی کی دعوت پر اپنی وفاداری کی وجہ سے جسمانی تکالیف برداشت کرنا پڑی تھی۔ یرمیہ فطرتاً حساس، خود شناس اور شاید شرمیلا تھا۔ اسے اپنے ساتھیوں کی عام خوشیوں اور غموں میں شریک ہونے سے منع کیا گیا اور اس نے شادی نہیں کی۔ اس طرح وہ کہہ سکتا تھا، میں اکیلا بیٹھا تھا، اس پر خدا کا ہاتھ تھا۔ اس نے سماجی ناانصافیوں کی مذمت کی۔ اس نے گناہ کا سر چشمہ انسانوں کے دل کی کمزوری اور بگاڑ میں پایا، جسے وہ اکثر برے دل کی ضد کہتا تھا۔ وہ گناہ کو غیر فطری سمجھتا تھا۔ اس نے اس بات پر زور دیا کہ کچھ غیر ملکی قومیں اپنے کافر اور جھوٹے دیوتاؤں کے ساتھ زیادہ وفادار تھیں، جبکہ یہودا جو ایک حقیقی خدا رکھتا ہے اس سے وہ بالکل بھی وفادار نہیں۔ یرمیہ یہودیت اور عیسائیت دونوں میں ایک اہم شخصیت ہے۔ اس کے الفاظ عبادت گاہوں میں پڑھے جاتے ہیں اور نئے عہد نامے میں اس کا حوالہ دیا گیا ہے۔ اسلام بھی یرمیہ کو ایک نبی مانتا ہے اور اس کی داستان اسلامی روایت میں مذکور ہے۔ نبیہ قلدہ یرمیہ کے رشتہ دار اور ہم عصر تھی، جبکہ صفنیہ نبی اس کے سرپرست تھے۔ یہودی ربنیاتی ادب میں خاص طور پر آگادہ، یرمیہ اور موسیٰ کا ہمیشہ ایک ساتھ ذکر کیا جاتا ہے۔
جن کی زندگی اور کاموں کو متوازی طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ ان کے کام اور زندگی کی کافی واقعات مماثلت رکھتی ہیں۔ یرمیا کا زمانہ بحثیت نبی موسیٰ علیہ السلام سے ملتا جلتا تھا، جو کہ 40 سال ہے۔ موسیٰ اور یرمیا کے اپنے قبیلوں نے ان کے خلاف بغاوت کی۔ پیشنگوئی کے واقعے میں موسیٰ نے یہ بھی کہا کہ وہ خود پانی والے علاقوں میں جلاوطن ہو جائیں گے، جبکہ یرمیا کو ایک گڑھے میں قید کر دیا گیا۔ پھر موسیٰ کو فرعون کی بیٹی کے غلام کے ذریعے بچایا گیا، جبکہ یرمیا کو ایک حبشی غلام کے ذریعے بچایا گیا تھا۔